बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आपसे सबसे पहले दरख्वास्त यह है कि इस वीडियो को बच्चे ना देखें। कई दफा होता है कि हम वीडियो देखते हैं मोबाइल फोन पर मोस्टली, मगर स्मार्ट टीवी पर भी अगर हम देख रहे हों तो दरखास्त यह कि स्मार्ट टीवी पर देखते वक्त मेक श्योर कीजिए कि आप अकेले देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में कुछ कंटेंट ऐसा है जिसे मैं चाहूंगा कि बच्चे ना देखें। एक मामला है इकरारुल हसन का। इकरारुल हसन सरेआम वाले, और इकरारुल हसन जो सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा एक्टिव हैं और पिछले कुछ दिनों में और ज्यादा एक्टिव हो गए हैं, उनकी बात करेंगे। इकरारुल हसन के अलावा खालिद जमील साहब की बात करेंगे, और अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे को भी उठा लिया गया है। इस बारे में भी मैं आपको अपडेट करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं खालिद जमील साहब की। इकरारुल हसन साहब का मामला मैं इसके बाद आपके सामने रखूंगा। खालिद जमील साहब को गिरफ्तार कर लिया गया मीडिया टाउन से। मारूफ सहाफी हैं, टेलीविजन प्रोग्राम भी करते हैं। इससे पहले भी गिरफ्तार किए गए थे और FIA ने उठाया था। अब की बार फिर गिरफ्तार कर लिए गए हैं। फुटेज आई खालिद जमील साहब को एक व्हाइट कलर की गाड़ी उनके घर से लेकर जा रही है। खालिद जमील साहब के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए हैं। उन ट्वीट्स में उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट पर, फौज पर तनकीद की है। और ये जो गुज़श्ता रोज बच्चे गिरफ्तार हुए, वो बच्ची मिन्हा कासिम जो इमरान खान साहब को साइड पे खड़ी होकर हक कर रही थी, बहुत छोटी सी बच्ची, वो, उसकी फैमिली, ये लोग गिरफ्तार हुए थे। और इन लोगों को एडवोकेट वाइन साहब ने रिहा करवा लिया था। लेकिन जब ये गिरफ्तारियां हुई और इनकी खबरें चलना शुरू हुई तो खालिद जमील साहब ने ट्वीट किया कि अगर इन छोटे छोटे बच्चों को भी गिरफ्तार करना है तो इससे बेहतर है कि खुली जेल करार दे दिया जाए। रोज रोज जगहंसाई हो रही है मुल्क की, खुली जेल करार दे दिया जाए। ये खालिद जमील साहब ने ट्वीट किया था, और इस ट्वीट के बाद खालिद जमील साहब को उठा लिया गया है। एक प्रोग्राम में भी उन्होंने गालिबन कौन कैद है, कौन कैद करवा रहा है, फौज पे, एस्टैब्लिशमेंट पे तनकीद की थी। और उस तनकीद की बुनियाद पर भी यह कहा जा रहा है कि खालिद जमील साहब को गिरफ्तार किया गया है। अभी FIA ने या किसी साइबर क्राइम के इदारे ने उन पर क्या इल्जामात हैं कि उनको उठाया गया है, ये तफसीलात नहीं दी। हमारे सामने आएगा, लेकिन हमने गुज़श्ता कुछ अरसे में देखा है, वो फरहान मलिक का केस हो या दीगर सहाफियों के मामलात, रियासत के खिलाफ बयानियां बनाने के इल्जामात लगते हैं और सहाफियों को उठाया गया है। तो ताजा शिकार इसका खालिद जमील साहब हुए हैं। दूसरा, इकरारुल हसन साहब का मामला। इकरारुल हसन जो है वो इमरान खान साहब पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, खास तौर पे इमरान खान साहब पे गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल अटैक कर रहे हैं। अटैक करते हुए इससे पहले भी 1 से 2 बार इकरारुल हसन पटरी से उतरे, मगर अब की बार जो उन्होंने काम किया है उसकी वजह से मैं मजबूर हूं कि यह कहूं कि अगर बच्चे देख रहे हैं तो ना देखें। अच्छा, इकरारुल हसन को आप उनके प्रोग्राम सरेआम में सुने, उनकी YouTube वीडियोस में सुने, या शान रमजान ट्रांसमिशन वगैरह में सुने, तो आपको लगता है कि ये शख्स बहुत अच्छी उर्दू बोलता है, इसे अशार अजबर हैं, ये नस्तालीग जबान का इस्तेमाल करता है, और ये शख्स शायद लुच्चर जबान इस्तेमाल नहीं करता होगा। मगर वो जबान जो सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने कौमी असम्बली के फ्लोर पे ख्वाजा आसिफ के लिए इस्तेमाल की और कहा कि हम वोट लेकर आते हैं, हम नहीं आते, ऐसे ख्वाजा आसिफ साहब से बात की थी, तो वो हज़फ कर दिए गए, एक्सपंज कर दिए गए। इकरारुल हसन साहब ने, सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने जिस जिस्मानी उजू का, जिस प्राइवेट पार्ट का हवाला देते हुए बात की थी, इकरारुल हसन साहब ने उसी प्राइवेट पार्ट का बहुत अनकॉमन नाम इस्तेमाल किया है और इमरान खान साहब के लिए बात की है। यह मेरा ख्याल है कि कम से कम भी घटिया तरीन सहाफत है जो इकरारुल हसन साहब कर रहे हैं और कुछ सवाल करते हैं। इकरारुल हसन साहब ने लिखा है, चैलेंज है कि इससे ज्यादा टाउट गिरी इमरान खान साहब की मुख्तलिफ वीडियोस लगाई हैं, जिनको कहते हैं ना जनरल बाजवा एक सुलझा हुआ आदमी है, जमहूरियत को सपोर्ट करता है, जनरल बाजवा एक ऐसा जनरल है और एजेंसीज इसलिए फोन रिकॉर्ड करती हैं। तो उस तरह की एक वीडियोस का मोन्टाज लगाया इकरारुल हसन ने और कहा, चैलेंज है, इससे ज्यादा टाउट गिरी या खसिये सहलाने का काम किसी और ने किया हो तो दिखाइए। इससे ज्यादा टाउटगिरी या खसिये सहलाने का काम। अभी जो इकरारुल हसन साहब ने लिखा है, खसिये सहलाने का काम, एक वजीर आजम के लिए, एक साबिक वजीर आजम के लिए, मुल्क के सबसे मकबूल रहनुमा के लिए, यह जाहिर करता है कि इकरारुल हसन साहब जिन पे इल्जाम लग रहा है गुज़श्ता कुछ अरसे से टाउट होने का,
وہ غالباً وہی کام کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب ورسز اسٹیبلشمنٹ یہ ہمارے مخصوص صحافی خود اپنے منہ سے بار بار بتاتے رہتے ہیں. اور بعض نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جنرل عاصم منیر صاحب کی تقرری روکنے کے لیے جس حد تک چلے گئے تھے تو اس کے بعد اب عمران خان صاحب کو معافی کسی صورت مل نہیں سکتی. تو یہ تو عدالتوں کا کام ہے، لیکن بہرحال اب عمران خان کو معافی کسی صورت مل نہیں سکتی. بعض یہاں تک چلے گئے تو اقرار الحسن صاحب نے یہ بات کی اور کہا خصیے سہلانے کا کام. اب یہ وہی چیز ہے جو ثناء اللہ مستی خیل صاحب نے خواجہ آصف صاحب کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا تھا. لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ کہ اقرار الحسن پوچھ رہے ہیں کہ یہ کام کسی اور نے کیا ہو تو بتایا جائے. تو ہمارے ہاں ایسے لوگ موجود ہیں جو ڈکٹیٹر کو ڈیڈی کہتے تھے، اور اقرار الحسن جو ہیں ان کے بارے میں یہ بات نہیں کرتے. ڈکٹیٹر کو ڈیڈی کہنے والے سیاستدان ہمارے ہاں موجود ہیں. ہمارے ہاں ایسے سیاستدان موجود ہیں جو سینہ ٹھوک کے کہتے تھے یہ عورت ہماری اخلاقیات تباہ کر رہی ہے. ضیاء الحق شہید اور اس کا باپ جس نے ملک توڑا تھا، اور ضیاء الحق شہید یہ اس کو نشان عبرت بنائیں گے، یہ باتیں کرتے تھے میاں نواز شریف صاحب ضیاء الحق کے بارے میں. ابھی 2 روز پہلے ضیاء الحق کا دن گزرا کہ جس دن وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، اور نواز شریف صاحب کی جانب سے، ان کے بھائی کی جانب سے، ان کی بیٹی کی جانب سے، حکمرانوں کی جانب سے، مسلم لیگ نون کی جانب سے مجال آواز نکلی ہو. تو جو اقرار الحسن صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ ٹاؤٹ گیری کسی نے کی ہو، تو اس ملک میں اگر کوئی چیف ٹاؤٹ ہے تو وہ ہے نواز شریف. 18 ستمبر کو پاکستان آنے سے پہلے جب 21 اکتوبر کو آئے، ہاتھ میں کبوتر بٹھا کے دکھایا تھا نواز شریف نے، تو 18 ستمبر کو نواز شریف نے وہاں سے کہا تھا مٹی پاؤ نہیں چلے گا. اور پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب دوڑے گئے تھے لندن، اور نواز شریف صاحب چپ. اس کے بعد اب نواز شریف کی 2 جملے بولنے کی اوقات نہیں ہے، یہ ہمارے سامنے حقیقت ہے. تو اسے کہتے ہیں ٹاؤٹ گیری. جب نواز شریف کو فارم 47 کی الاسٹک والی شلوار اور ڈھیلے الاسٹک والی شلوار پہنائی گئی اور راتوں رات ان کا آرو تبدیل کر کے کہا گیا میاں صاحب آپ جیت گئے یاسمین راشد سے، تو وہ سیٹ جب نواز شریف نے لی ہے اسے کہتے ہیں ٹاؤٹ گیری. یہ ہمارے ہاں جو 26ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی اور ملک کا 3 بار کا سابق وزیر اعظم وہ لایا گیا ایوان میں، اسے کہتے ہیں ٹاؤٹ گیری. کیونکہ وہ بتا رہا تھا مولانا فضل الرحمان کو کہ مجھے نہیں پتا اس ترمیم میں کیا ہے. ملک کا 3 بار کا وزیر اعظم، جنگیں ڈیزائن کرنے والا آدمی، حکومت چلانے والا آدمی، لندن میں بیٹھ کے حکومت چلانے والا آدمی، وہ فضل الرحمان صاحب کو کہہ رہا تھا مجھے نہیں پتا اس ترمیم میں کیا ہے. اسے کہتے ہیں ٹاؤٹ گیری. آپ کو اور ٹاؤٹ گیری جاننی ہے تو میاں نواز شریف جنرل جیلانی کے گھر میں، دیگر جرنلوں کے گھروں میں جس طرح سے سریا پہنچاتے تھے تعمیرات کے وقت، ان کی جس طرح سے میاں نواز شریف صاحب بار برداری کرتے تھے، تو اس کو دیکھ لیجیے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ٹاؤٹ گیری کیا ہوتی ہے. شہباز شریف صاحب جب کہتے ہیں میں اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں، تو اسے دیکھ لیجیے آپ کے اسے کیا کہتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ جو ڈکی میں چھپ کر جانا ہے، سیٹوں کے درمیان لیٹ کر جانا ہے، یہ کمالات جس نے انجام دیے اسے سن لیجیے تو آپ کو اندازہ ہوگا. وہ انٹرویو مریم نواز شریف صاحبہ کا گجرانوالہ میں، نیکسٹ کوسچن پلیز، جب وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کرنے سے قاصر ہو گئی تھی اور آواز نہیں نکل رہی تھی. یہ لوگ کل تک بلوچستان کے بچوں کو گود میں بٹھاتے تھے، ان کے ہاتھوں میں موجود تصویریں سینے سے لگاتے تھے، اور اب بلوچستان کے لوگ اس وقت سراپا احتجاج ہیں اور ان لوگوں کی آواز نہیں نکلتی. اسے کہتے ہیں ٹاؤٹ گیری. اور جو اقرار الحسن کر رہے ہیں اسے بھی ٹاؤٹ گیری کہتے ہیں، کیونکہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ اگر آمنے سامنے ہے اور آپ جیل میں بیٹھے ہوئے آدمی پہ تنقید کریں، مرے کو مارنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، مرے کو مارنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، آپ بہادری دکھا لیں گے. تو اقرار الحسن صاحب جو کر رہے ہیں یہ سراسر ٹاؤٹ گیری ہے. میں نہیں کہوں گا کہ وہ کیا سہلا رہے ہیں یا کیا نہیں سہلا رہے، یہ اقرار الحسن صاحب کر سکتے ہیں، ایک وزیر اعظم کے ساتھ تو کریں، لیکن آئین توڑنے والوں کے معاملے میں وہ یہ زبان استعمال نہیں کر سکتے. تو اقرار الحسن صاحب سراسر غلط کر رہے ہیں، یہ مجھے آپ کے سامنے رکھنا تھا. اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ کے دوسرے بیٹے کو بھی آج اٹھا لیا گیا، شیر شاہ کو. پہلے شاہریز خان کو اٹھایا گیا. وکلا نے کہا آج جب ریمانڈ دیا جا رہا تھا کہ یہ چترال میں تھا، ہمارے پاس ثبوت ہیں اور ہم ثبوت دکھانا چاہتے ہیں. جج صاحب نے کہا میں ریمانڈ دے دیتا ہوں، 8 دن کا ریمانڈ، 8 دن کا، اور ان کے پاس موقع ہوگا یہ ثابت کریں کہ یہ بے گناہ ہے. تو علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے شاہریز کو، جو ملک سے باہر جا رہا تھا، ایسٹونیا جا رہا تھا، ٹرائتھلون میں شرکت کے لیے جا رہا تھا، اسے اٹھا لیا گیا، گھر میں گھس کے اٹھایا گیا
اور باپ کو کہا گیا جب وہ پوچھ رہا تھا گاڑی میں کہ کیوں لے کے جا رہے ہو, کون ہو, تو کہا گیا کہ NOV لے چلو, NOV چک لو. یہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بتایا. تو گاڑی دوڑا کے لے گئے, پہلے ایک بیٹے کو لے گئے, پھر آج شیر شاہ کو اٹھا لیا. اور پہلے کام میں بھی یہی ہوا تھا کہ تھوڑی دیر تک کہا گیا نہیں کسی نے گرفتار نہیں کیا. پھر اس کے بعد شیر شاہ کے کام میں بھی یہی ہوا کہ ابتدا میں پولیس کی طرف سے بتایا جا رہا تھا کہ نہیں گرفتار نہیں ہوا. جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تب تک ہمیں بتایا جا چکا ہوگا کہ شیر شاہ گرفتار کیا گیا ہے. شیر شاہ نے جو چترال میں تھا, تصویریں آ چکی ہیں, اور چترال کی ایونٹ میں وہ کھڑا ہوا ہے, لیکن توڑ پھوڑ کی, جلاؤ گھراؤ کیا, پولیس پہ تشدد کیا اور مجمع کو لیڈ کیا. یہ شیر شاہ پر بھی الزام ہے. اور وہ جج صاحب جنہوں نے 9 مئی کے مقدمات کے بیشتر مقدمات کے فیصلے دیے, انہوں نے 8 روزہ ریمانڈ دیا اور کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں نہیں تھا موقع پر, پولیس کہہ رہی ہے تھا موقع پر, تو ہم 8 دن کا ریمانڈ دے دیتے, ثابت کیجیے کہ نہیں تھا موقع پر اور اپنی بے گناہی ثابت کر دیجیے, میں ایک اچھا فیصلہ دے رہا ہوں. یہ جج صاحب نے بتایا. تو ایسا انصاف ہو رہا ہے. خالد جمیل سے شیر شاہ تک اس وقت یہ انصاف کیا جا رہا ہے, اور اقرار الحسن ہوں یا مخصوص صحافی, وہ صحافت سے انصاف کر رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.